शहबाज शरीफ साहब ईरान पहुंचे हुए हैं और किस तरह ईरान की सरजमीन के ऊपर पाकिस्तान की नाक कटवाई जा रही है। जैसे मोहसिन अख्तर कियानी ने जिस तरह स्टैंड लिया, जिस तरह उन्होंने खड़ा किए, उसके बाद जो पहला बड़ा नतीजा है वो आपके सामने रखते हैं। और दूसरी जानिब नाज़रीन दो बड़ी खबरें हैं, बुशरा बीबी और शाह महमूद कुरैशी की रिहाई के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन, शहबाज शरीफ साहब ईरान पहुंचे हुए हैं और किस तरह ईरान की सरजमीन के ऊपर पाकिस्तान की नाक कटवाई जा रही है, इस हवाले से बात करेंगे। और दूसरी जानिब आपको याद है कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने जिस तरह स्टैंड लिया, जिस तरह उन्होंने खड़ा किए, जिस तरह उन्होंने एजेंसियों के सरबराहान तक, वज़ीर आज़म और तमाम माफिया को ललकारा, और उसके बाद जो पहला बड़ा नतीजा है वो आपके सामने रखते हैं कि क्या पहला बड़ा नतीजा इस वक्त आ चुका और इस हवाले से क्या गैर आइनी और गैर कानूनी काम किए जा रहे हैं। और दूसरी जानिब नाज़रीन दो बड़ी खबरें हैं, बुशरा बीबी और शाह महमूद कुरैशी की रिहाई के हवाले से, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन इंटरेस्टिंग खबर से आगाज़ कर लेते हैं। और इंटरेस्टिंग खबर ये आपको पता है कि जब से जो है वो रऊफ़ हसन के ऊपर हमला हुआ है और ख्वाजा सराओं ने हमला किया है, और ख्वाजा सराओं के रूप में चाहे किसी ने हमला किया है, तो ख्वाजा सराओं के हवाले से बड़ी मीम्स बन रही हैं और बहुत सी चीज़ें जो हैं वो चल रही हैं और बहुत ज़्यादा तनकीद भी की जा रही है, क्योंकि इसको इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी जोड़ा जा रहा है कि कुछ तो यहाँ तक तनकीद कर रहे हैं जो बाहर बैठे गद्दार लोग हैं, जिनको मैं गद्दार कहता हूँ। वो तो ये भी कहते हैं कि फ़ौज ने कोई बटालियन भी बनाई हुई है कोई ख्वाजा सराओं की और भर्ती की में ब्ला ब्ला ब्ला, ये इस तरह के इल्ज़ामात चल रहे हैं। तो आज एक बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो भी चल रही है जिसको लोग बड़ा शेयर कर रहे हैं। ये ज़रा वीडियो देखें, जो ख्वाजा सरा जो हैं वो फ़ौज के हक़ में रैली निकाल रहे हैं, नारे लगा रहे हैं। हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ हैं, पाक-फौज जिंदाबाद, पाक-फौज जिंदाबाद, पाक-फौज जिंदाबाद, पाक-फौज जिंदाबाद। आपने ये वीडियो देखी और मैंने कहा ऐसे ही आपके सामने मैं रखूँ, इंटरेस्टिंग चीज़ें चल रही हैं। तो अब इसको बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया के ऊपर वायरल किया जा रहा है कि फ़ौज के हक़ में ख्वाजा सरा जो हैं वो नारे लगा रहे हैं। तो इसको मुख्तलिफ़ एंगल से ले रहे हैं। अब आप किस एंगल से ले रहे हैं वो आप कमेंट सेक्शन में बता रहे हैं, मज़ीद इसके ऊपर मैं बात नहीं कर सकता। नाज़रीन, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के ऊपर आ जाते हैं। और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने जिस तरह स्टैंड लिया, जिस तरह उन्होंने इदारों के सरबराहान और एजेंसी जो सिक्योरिटीज़ एजेंसीज़ हैं उनको, उनके सरबराहान को ललकारा, उनको उनके हवाले से बात की, सख्त रिमार्क्स दिए। उसके बाद फिर मैंने भी व्लॉग किया, तारीफ़ की जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की। और बिलाखिर उसके बाद जैसे ही नेक्स्ट समाअत हुई जिसमें उन्होंने बड़ा जनाब कहा कि जनाब सेक्रेटरी दिफा और जनाब जो सेक्रेटरी दाखिला हैं वो हाज़िर हों, उसके बाद जो है नहीं तो मैं DGI और DGI MI को बुलाऊंगा। तो नाज़रीन जैसे ही वो समाअत मुलतवी हुई, नेक्स्ट डे जो है वो ये चीज़ें होनी थी, तो रात गए बड़ी चीज़ें बदल गई। और उस रात के बाद जब चीज़ें बदली, नेक्स्ट डे जनाब ना तो वो सेक्रेटरी दाखिला वहाँ मौजूद थे, ना सेक्रेटरी दिफा वहाँ मौजूद थे। और उस दिन बलोच तलबा के हवाले से भी समाअत हुई और उस दिन भी उन्होंने बड़े हल्के से रिमार्क्स दिए कि जनाब जो हम नहीं चाहते, जनाब उन्होंने कहा कि हम तो एजेंसियों के रास्ते में रुकावट नहीं बनना चाहते, अगर वो आइनी और कानून और आइन के दायरे में रह कर के काम करें। तो फिर जब अहमद फरहाद की बारी आई तो उसमें भी उन्होंने बड़ी आसानी के साथ जो है वो अटॉर्नी जनरल को कल 24 मई तक, जुमे के रोज़ तक टाइम दे दिया। आज नाज़रीन बड़ी अहम समाअत होनी थी। जस्टिस बाबर सत्तार और तौहीन अदालत केस जो है उसमें आज जस्टिस बाबर सत्तार की फ़ैमिली की जो सफरी दस्तावेज़ात, पर्सनल डॉक्यूमेंट्स और लीक्स करने पर सेक्रेटरी दिफा समेत ISI, IB, MI और काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के IT डिपार्टमेंट्स या 5G वॉर फेयर विंग्स के सरबराहान को नोटिस जारी करके आज जवाब तलब कर रखा था। तो आपको पता है कि ये जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी जो हैं वो इसकी समाअत कर रहे हैं। अब इसमें चेयरमैन पैमरा भी हैं, चेयरमैन PTA और चेयरमैन FBR और DG इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट को भी नोटिस जारी किए हुए थे। तो जनाब आज जब समाअत का आगाज़ होना था तो बताया गया कि जनाब तबीयत की नासाजी की वजह से आज जो है वो कॉज लिस्ट ही मनसूख कर दी। और गुस्सा ये नाज़े काम कल भी उन्होंने समाअत नहीं की थी। तो यानी कि अब ये तज्ज़िया ही है कि उनके ऊपर दबाव डाला गया है, प्रेशराइज़ किया गया है, तमाम चीज़ें की गई। अब उसके बाद नाज़रीन काम एक चीज़ तो ये होगी कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जैसे मैंने 2 केसेस का हवाला दिया जिसमें नरमी इख्तियार की, फिर आज कल भी उन्होंने समाअत नहीं की, आज कॉज लिस्ट जो है वो
خارج ہو گئی. اس کے بعد ناظرین کرام اس کے بعد اب جو چیزیں سامنے آئی، یعنی کہ جسٹس محسن اختر کیانی کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے جو میں بات کر رہا ہوں کہ کنٹرول کیا جا رہا ہے، پریشرائز کیا جا رہا ہوگا مبینہ طور کے اوپر، تو یہ تمام چیزیں ناظرین کرام اب کس طرح کھل کر کے سامنے آئی ہیں. اب کس طرح یعنی کہ ان کے ریمارکس کے بعد یا جس طرح وہ چیزیں رپورٹ ہوئی، ہم نے آپ لوگوں تک وہ چیزیں پہنچائی، تو کتنی ہلچل ہے ان حلقوں میں، وہ آپ کے سامنے میں اب مزید آگے رکھ دیتا ہوں. ناظرین کرام آج ثاقب بشیر کورٹ رپورٹر ہیں، وہ رپورٹ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں پیمرا نے ٹی وی چینلز کے بعد ججز اور عدالتوں کے اوپن کورٹ پروسیڈنگز کو بھی ریگولیٹ کرنا شروع کر دیا ہے. جج کی کون سی بات رپورٹ کرنی ہے کون سی نہیں اب پیمرا طے کرے گا. بہت طاقتور ریگولیٹری باڈی ہے، اور ہاں اگر ان ججوں کے خلاف ہفتہ میں پریس کانفرنسز ہوتی رہی ہیں تو پیمرا کو کوئی ایشو نہیں، نہ کوئی ڈائریکٹیو جاری ہوتا ہے. یعنی کہ اب جناب پیمرا نے نوٹس جاری کیا ہے کہ جناب ججز کے جو ریمارکس ہیں یا ججز کی جو پروسیڈنگ ہے یعنی کہ اوپن کورٹ کی، اب وہ جناب نہیں ہوگی، پابندی عائد کر دی گئی ہے. جسٹس محسن اختر کیانی کے کھڑا کے بعد کا پہلا نتیجہ، بڑا نتیجہ جو ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور اس کے بعد ناظرین کرام اویس یوسف زئی صاحب جیو سے تعلق ہے، وہ رپورٹ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی پیمرا نیوز چینلز کو سزا یافتہ مجرموں کے بیانات نشر کرنے یا انہیں ٹی وی چینل پر دکھانے سے تو روکتی رہی ہے، مگر پیمرا نے اب ججز کے ریمارکس پر پابندی لگا کر منصفوں کو بھی اس کیٹیگری میں شامل کرنے کی سازش کی ہے، جو دراصل توہین عدالت ہے. یعنی کہ پیمرا کی جانب سے یہ توہین عدالت کی کارروائی، یعنی کہ پیمرا کی یہ کہہ لیں کہ انڈر میں یہ چیزیں نہیں آتی. پیمرا یعنی کہ جو میڈیا کے اوپر جو مجرمان ہیں ان کے بیانات کے حوالے سے کر رہا ہے، یہ سیدھا سیدھا جوڈیشری کو کنٹرول کرنا ہے نا. اب پیمرا تو نہیں کر سکتا، عدلیہ تو آزاد ہے، وہ یعنی کہ یہ عدلیہ کر سکتی ہے. یعنی کہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ اوپن کورٹ سماعت ہوتی ہے، ان کیمرہ ہوتی ہے، تو وہ عدلیہ کر سکتی ہے کہ جناب یہ چیز رپورٹ ہونی چاہیے، یہ چیز نہیں رپورٹ ہونی چاہیے. تو اس حوالے سے ناظرین کرام جو دوسری چیزیں ہیں وہ یہی ہیں کہ جناب اب یہ عدلیہ طے کر سکتی ہے کہ جناب یہ چیز رپورٹ ہوگی، جس کو عدالت کہہ دے گی یہ چیز نہیں رپورٹ ہونی چاہیے تو وہ نہیں رپورٹ کی جاتی، یا اگر وہ رپورٹ کرتے ہیں تو جناب اس کے خلاف توہین عدالت بھی لگ سکتی ہے. تو اس حوالے سے بھی ناظرین کرام اویس یوسف زئی نے کہا کہ پیمرا کا عدالتی رپورٹنگ پر پابندی کا نوٹیفیکیشن اس لیے درست نہیں کیونکہ عدالتی رپورٹنگ پر پابندی کا طریقہ یہ ہے کہ عدالت کورٹ پروسیڈنگ کو ان کیمرہ ڈکلیئر کر دے تو وہ رپورٹ نہیں ہو سکتا. غلط رپورٹنگ کی صورت میں بھی توہین عدالت کا اختیار صرف عدالت کے پاس ہے، پیمرا کے پاس نہیں. اب ناظرین کرام ایک تو یہ چیزیں ہیں، یہاں پہ عدالت کا اپنا بھی امتحان ہے کہ وہ دوبارہ اس کے اوپر سٹینڈ لیتی ہے یا نہیں. دوسرا میڈیا کا بڑا امتحان شروع ہو چکا ہے، جس طرح میڈیا کے اوپر پابندیاں لگائی جا رہی ہیں یا جس طرح پیمرا یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے، اور اگر میڈیا چینل مالکان یا میڈیا مالکان جو ہیں اگر وہ سٹینڈ نہیں لیتے اور اگر وہ آج بھی جو ہے وہ اس کے اوپر عمل شروع کر دیتے ہیں، پیمرا کی بات مان لیتے ہیں، تو پھر پیچھے جو ہے وہ سبزیوں کے بھاؤ ہی یہ بتا سکیں گے، پھر جناب یہ کوئی چیزیں رپورٹ تو نہیں کر سکیں گے، پھر ہر طرح سے پیمرا جو ہے وہ ان کو کنٹرول کر لے گا. لہٰذا میڈیا کا بڑا امتحان شروع ہوا جاتا ہے کہ وہ اس کے اوپر کس طرح سٹینڈ لیتا ہے، کس طرح اس کو لے کر کے چلتا ہے. دوسری جانب ناظرین کرام جو شہباز شریف صاحب نے ایران کے اندر پاکستان کی ناک کٹوائی ہے، یہ تعزیت کے لیے گئے ہیں. ایرانی صدر کی جو وفات ہوئی ہے، شہادت ہوئی ہے، جو حادثہ پیش آیا ہے، ایک وفد کے ساتھ جس میں محسن نقوی بھی ہیں، شہباز شریف صاحب بھی ہیں، باقی کچھ اور لوگ بھی ہیں، بلیغ الرحمان بھی نظر آ رہے تھے، سابق گورنر پنجاب. تو اب جیسے ہی انہوں نے وہاں لینڈ کیا تو جناب ہمارے جو وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ صاحب ہیں، وہ بھاگ کے ویڈیو بنا رہے ہیں. آپ کو یہ ونڈو میں نظر آ رہی ہوگی، وہ بھاگ کے جناب ویڈیو بنا رہے ہیں. آپ اندازہ لگائیں کہ یہاں سے آپ ان کے مینٹل لیول کا بھی چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کو کیمرہ مین ساتھ رکھ لیں، کوئی جرنلسٹ ساتھ لے جائیں جو اگر آپ کو اتنا ہی شوق ہے ویڈیو بنانے کا، اور آپ اس کا مینٹل لیول چیک کریں جو ہمارے وزیر اطلاعات ہیں. اب یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وزیر اطلاعات جو ہے وہ بھاگ کے ویڈیو بنا رہا ہے، تو آپ اس کا مینٹل لیول چیک کر سکتے ہیں کہ اگر اس کا سٹینڈرڈ اور معیار یہ ہے کہ وہ جناب خود ویڈیو بنا رہا ہے اور خود جناب وہ ساری چیزیں کور کرنے کی کوشش کر رہا ہے ہر اینگل سے، تو آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کس حد تک گرا ہوگا یہاں تک پہنچنے کے لیے. بس میں اتنی ہی بات کروں گا کہ وہ کس حد تک گرا ہوگا یہاں تک پہنچنے کے لیے، کیا کیا اس نے اندر خانے نہیں کیا ہوگا. تو یہ ناظرین کام ایران کے اندر واقعہ پیش آیا، اور پاکستان کس طرح یعنی کہ بے عزتی ہے پاکستان کی کہ جناب وہاں ایک وفد گیا ہے اور ان کا وفاقی وزیر جو ہے وہ ویڈیو بنا رہا ہے، اور یہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اس کے بعد ناظرین کام جو بڑی دو خبریں شاہ محمود قریشی اور بشریٰ بی بی کے حوالے سے، وہ یہ ہے
کہ ناظرین کرام آج بڑی خبریں آ سکتی ہیں بشرا بی بی اور شاہ محمود قریشی کی رہائی کے حوالے سے. سائفر کیس اب حتمی مراحل میں ہے, اس کا فیصلہ آج آ سکتا ہے جس میں شاہ محمود قریشی رہا ہو سکتے ہیں. اور بشرا بی بی جو ہیں عدت نکاح کیس کی جو اس کی اپیلیں دائر کی ہوئی ہیں اور اس کی سماعت چل رہی ہے, اس میں بشرا بی بی کی رہائی کے آج امکان ہے. تو یہ دو بڑی خبریں آج آ سکتی ہیں. ناظرین کرام یہ اب تک کی ہم اپڈیٹس سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.